अस्सलामु अलैकुम। मैस व्यूज़ के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। वीलॉग मैं नहीं समझता, बहरहाल हर एक अपना एक ओपिनियन है कि पूरे दिन के अंदर एक बनाए जो कि आपने अपना ओपिनियन देना है। तो मैंने ना इतना वक्त है कि हम बहुत ज़्यादा चीज़ें आपके सामने रख सकें। कोई ऐसे हालात बने तो एक से ज़्यादा वीलॉग बनाने के लिए तो वो यकीनन मैं किया करूँगा, लेकिन मैं समझता हूँ एक वीलॉग ही बहुत है। आवाम आराम से चीज़ें सुन लेंगी जो मैं कहना चाहता हूँ या आप सुनना चाहते हैं। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, जिन्होंने बेल आइकॉन क्लिक नहीं किया अगर वो क्लिक कर देंगे तो फौरी जो बात मैंने कही है आप तक पहुँच जाएगी। आपके सजेशन आते हैं, उस सजेशन पर अमल दरामद कर रहा हूँ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उस पर उसको भी चीज़ को सामने रखते हुए और कुछ इम्प्रूवमेंट्स होनी है, कुछ बेहतरी होनी है, कुछ चीज़ रह गई है, कुछ चीज़ आप सुनना चाहते हैं तो उस तक कभी कई चीज़ें कुछ पेंडिंग पड़ी हैं, लेकिन मैं उसमें टाइमली जो वक्त के साथ साथ जो है ना वो बैठ के कंप्लीट करूँगा। कल के व्लॉग में बताया था कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब डिवीज़न बेंच अपीलें सुनेगा। 3 अपीलें हैं बेसिकली, 3-4 बनेंगी ये बुनियादी तौर पर। नवाज शरीफ साहब की, मरीम नवाज साहिबा की, कैप्टन सफदर की। ये हैं एवनफील्ड के अंदर जिसमें 10 साल सज़ा है और जुर्माना है, और फिर साथ दूसरा जो है अल अज़ीज़िया में नवाज शरीफ साहब की अपील है। और मैंने कल भी बताया था, फिर मैं क्लियर कर दूं कि नवाज शरीफ साहब की मेरिट पे अपील पहले ही पे सस्पेंशन हो चुकी है, लेकिन अल अज़ीज़िया में सस्पेंशन नहीं हो चुकी। 8 हफ्तों की इजाज़त दी थी। 8 हफ्तों के बाद 401 के तहत हुकूमत पंजाब ने फ़ैसला करना था और हुकूमत पंजाब ने फ़ैसला कर दिया है और वो ज़मानत मनसूख हो चुकी है और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला ही कहलाएगा। आज वही तरीक़ाकार आपको पता है जो तरीक़ाकार रखा है। 4 लोग वो रखे हैं उन्होंने फूलों वाले, जो एक गाड़ी में कई दफ़ा देख चुके हैं। वो गाड़ी में ख़ास नौयत के फूल लाए जाते हैं, वो फूल साथ रखे होते हैं। शौक़ है ना अपने आप को बताने का, पता नहीं अवाम में पजीरा ही है। और वही फूल जो हैं वो ख़ुद ही बंदे निकलते हैं, वो गाड़ियों पर डालते हैं। और कुछ तरीका वारदात भी बदलना चाहिए ना, तरीका कार भी बदलना चाहिए। बहरहाल ये हम देखते आए हैं। फिर मरी में उसी घर में जाकर रही, अवाम से इतना प्यार था रहती इस्लामाबाद में। मरी में जाकर मरी से वापस आई और एक हजूम और जमघटे की तरह पर आप अदालतों में पेश हो रहे हैं, अदालतों को इन्वेट करना चाहते हैं। शाहिद खकान अब्बासी, हसन इकबाल, परवेज़ रशीद, इतने एजड लोग, और वो हैरानकुन समझ से बाहर है। यानी क्या करने आते हैं या क्या करना चाहते हैं? सियासतदान को सहारा देना चाहते हैं सियासत को, या सहारा देना चाहते हैं करप्ट को सहारा देना चाहते हैं, ये किन लोगों को? यानी क्या ना क्या चाह रहे हैं? कानून की अमलदारी ये तो नहीं है ना। और फिर वो अगर अदालतों के अंदर चाहते हैं झमघटा आ जाए, वहाँ मजमा हो जाए, बलवा हो जाए, जैसे नायब के दफ्तर में हुआ है, यानी ये डिमांड कर रहे थे। भाई कौन किसी से डरता है? या किसी डरने की बात नहीं है। अदालतों में जाएँ, अदालत में मुकाबला करें। एक आम आदमी, किसने कहा है कि अदालतों में आपने इतने बंदे लेकर जाने हैं और आप जा रहे हैं? ये भी सोचना पड़ेगा आपको। बुनियादी हक़ की खिलाफ वर्जी आम बंदों की, जो बेचारे लिटिगेट आए होते हैं, जो लोग वहाँ पहुँचे होते हैं, वो बेचारों ने कैसे पहुँचना है वहाँ तक? उन्हें वक्त लगना है, और वो कैसे पहुँचेंगे ये तकलीफ दे बात है। ये आप लोगों को सोचना है, जो सोच नहीं रहे। अब अगली बात जो है, आज कोर्ट में सरेंडर करने के हवाले से बड़ा वाज़ेह तौर पर बात हुई, और मैं ये कह चुका हूँ कि जब तक वो सरेंडर नहीं होंगे या अपीलें नहीं, अब आगे भगौड़ा के हवाले से, एब्सकॉन्डर के हवाले से, इश्तिहारी के हवाले से, या बाकी मज़ीद कार्रवाई अदालत क्या कर सकती है, इसमें से नवाज शरीफ साहब की अपीलें अलहदा कर दी गई हैं। अदालत ने 10 सितंबर के लिए नवाज शरीफ साहब को सरेंडर करने का हुक्म दिया। और अदालत में जब ये बात सारी चल रही थी, शहबाज शरीफ साहब के बयान हल्फी का तज़किरा हुआ, पैरा नंबर 2 का हुआ, और इस पर अमल दरामद हुकूमत वक्त ने करना था। वाकई हुकूमत ने, सूबाई हुकूमत या नायब ने, तीनों की खामोशी समझ से बाला तर है।
قانون پہ عملداری کرائیں نا, نظر آئے نا صرف ہر ایک کو. اور اپنا نیب کے پروسیکیوٹر جہاں سے بروانہ صاحب وہ پیش ہوئے ٹیم کے ساتھ, نواز شریف قانون کے مطابق مفرور ہیں, اور اپیل کا اثر دوسری پر بھی پڑے گا, یعنی ایک اپیل دوسری پر بھی پڑے گا. اور اس صورت میں عدالت اپیلوں پر سماعت نہیں کر سکتی. جہاں سے بروانہ صاحب نے کہا عدالت کو بتایا, نواز شریف صاحب جیل میں نہیں, ان کے لیے تو نمائندہ بھی مقرر نہیں کیا جا سکتا. جسٹس عامر فاروق صاحب نے پھر جب خواجہ حارث صاحب کے دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کو سرنڈر کرنے کا ایک موقع دے رہے ہیں, عدالت بھی نواز شریف کو مفرور قرار نہیں دے رہی, اور نواز شریف اگر آئندہ سماعت تک پیش نہیں ہوئے تو مفرور قرار دینے کی کارروائی شروع کریں گے. یہ عدالت کا کہنا ہے. نواز شریف کو عدالت طلب کر رہی ہے تو پنجاب حکومت کا فیصلہ چیلنج کر سکتے ہیں. دیکھیں نا, میں نے کل کے ویلاگ میں بھی اور پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ وہ تو ضمانت تو منسوخ ہو چکی ہے, اور وہ آپ نے چیلنج نہیں کیا, اور وہ بھی ٹائم بارڈ ہو چکا ہے. لیشز کے پوائنٹ بھی سامنے رکھیں, آپ سوئے رہے ہیں, آپ کو چیلنج کرنا چاہیے تھا, اسی وقت چیلنج کرنا چاہیے تھا. تو آپ نے جتنا وقت اب یہ گزارا ہے تو اب ضمانت پہ تو نہیں تھے, تو ایک طرح سے مفرور کہہ سکتے ہیں, یا ایک طرح سے باقی بات جو بھی آپ کہنا چاہیں آپ وہ بات کر سکتے ہیں کہ جو یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں. یہ ایک تکلیف دہ بات ہے, یہ دیکھنے والی بات ہے کہ اس پہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے. جب کہا کہ نواز شریف کو عدالت طلب کر لی ہے تو پنجاب حکومت کا فیصلہ چیلنج کر سکتے ہیں, خواجہ حارث صاحب نے اس پر جسٹس عامر فاروق نے کہا نواز شریف کا حق تو نہیں چھین رہے ہیں, نہ وہ فیصلہ چیلنج کر سکتے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف آئندہ سماعت پر پیش ہوں. پھر تو آپ نے فیصلہ کر دیا کہ نواز شریف کا بیرون ملک رہنے کا جواز کوئی نہیں ہے. قانونی پوزیشن بتائی ہے عدالت نے. خواجہ حارث صاحب نے اگر بات بتائی ہے نواز شریف کی ضمانت منسوخ ہو چکی ہے, اور ضمانت جب منسوخ ہو جائے سرنڈر کرنا ہے آپ کو. آپ تو غیر قانونی کر رہے ہیں, آئین توڑ رہے ہیں, قانون توڑ رہے ہیں. تو یہ بات کی تو کہ آپ نے فیصلہ کر دیا نواز شریف کے بعد بیرون ملک رہنے کا جواز نہیں. جسٹس محسن حسن نے کیا نواز شریف کو خدشہ ہے کہ پاکستان آنے پہ کوئی گرفتار کر لے گا؟ اگر نواز شریف کو خدشہ ہے تو اس حوالے سے ہدایت جاری کر دیتے ہیں. اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے مریم نواز اور کیپٹن صفدر کے ایون فیلڈ کیس میں اپیلیں 23 ستمبر کے لیے اور نواز شریف صاحب کے لیے 10 ستمبر کے لیے سرنڈر کرنے کا حکم دیا. وفاقی حکومت کو بھی کہا ہے کہ اس حوالے سے اپنا موقف عدالت کے سامنے پیش کرے. اب یہ ساری پروسیڈنگ کو اگر دیکھیں اور ہمیں سیاسی جماعتوں کو, سیاسی کارکنوں کو, ہم سب کو سوچنا ہے کہ ہم اداروں کی توقیر کو یقینی بنائیں, ہم حالات اور واقعات سارے سچ سامنے لے کر آئیں. عدالت نے اگر آپ کو بلایا ہے, اپیلیں رکھی ہیں, یہ جمگڈا شور ہوگا, ان سب کو لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کوئی پولیس کیس تو نہیں ہے. آپ کے اوپر کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹس کے حوالے سے کیسز بنے ہیں اور آپ کو وہ اور سزائیں ہو چکی ہیں نا. اب تو صرف اتنا نہیں ہے کہ ریفرنس پینڈنگ بڑھے ہیں, یہ 2 کیسوں میں سزائیں ہو چکی ہیں, اور آپ اپیلیں ڈیلے یعنی 2018 میں آپ کے سامنے ہے. آپ بتا دیں, اب آپ ہر ایک کو تو پتہ ہے ہمیں یہ سزائیں ہو چکی ہیں. 10 سال ایک میں سزا ہے, العزیزیہ میں 7 سال سزا ہے نواز شریف صاحب کو, 10 سال کے لیے وہ نااہل ہیں. تو اگر قانون کا پتہ ہے, قانون پہ عملداری یقینی بنانی ہے تو قانون پہ عملداری یقینی بنائیں. اس طرح نظام کے ساتھ مت کھیلیں. اور ہم آ کر بیانیہ بنایا ہوا ہے, وہ کہتے تھے مجھے کیوں نکالا, ہمیں کیوں نکالا, اور اس میں جس طرح کے مذاق تضحیق اور تذلیل کرتے رہے ہیں عدالتوں کی اور اس نظام کے حوالے سے. اور اب بھی کیا ہے, جب نیب کے سامنے مریم نواز صاحبہ کی ہیئرنگ ہوئی تو ہم ہر ایک نے دیکھا کہ پتھر کون لے کے آیا, پتھر کس نے اٹھائے تھے. آج بھی دیکھیں, پتھر کو پھول کہتے ہیں, لیکن وہاں بھی آپ کو پتہ ہے کہ 4 لوگ ہیں جو ویسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ پھول ساتھ اٹھاتے ہیں, شو کرتے ہیں. پتہ نہیں عوام میں کیا پذیرائی ہے. عوام کو آپ کے ان کرپشن اور یہ کرپٹ پریکٹسز کا کوئی سروکار نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں جو لوٹی ہوئی دولت ہے نا
وہ ملک میں آئے، اور میرے نظر کے مطابق عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ کو اپیلوں پہ فیصلہ جلد از جلد کرنا چاہیے۔ اپیلوں میں میرٹ کوئی نہیں ہے، میں نہیں سمجھتا۔ العزیزیہ کے حوالے سے بھی، ایون فیلڈ کے حوالے سے بھی وہ اپنا زیادہ سے زیادہ اس کی پرائز کے کانٹیکس میں بات آ سکتی ہے کہ پرائز کی کوئی ڈٹرمنیشن کے حوالے سے، ورنہ تو منی ٹریل تو ہے نہیں، ایسٹ بیونڈ مین سامنے ہے۔ العزیزیہ میں بھی دیکھیں نا، منی ٹریل تو آپ کے پاس ہے نہیں، اور میرٹ پہ آپ نے بیلیں واپس لے لی تھی، تو یہ مشکل دینا ہے ان کے لیے۔ اور میں کل کے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ مشکل وقت ہے، اور وہ جو نعرہ لگایا تھا آنے کے حوالے سے، ایک طرف نواز شریف صاحب عدالتوں میں پیش نہیں ہونا چاہتے، جو بیماری کا بہانہ بنایا تھا وہ بھی سارا ایکسپوز ہو چکا ہے، لیکن ایک سوال بنتا ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں خاموش کیوں نہیں؟ اجازت دیجیے گا، السلام علیکم۔